السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. صدق الله العظيم. بزرگان محترم، پچھلی کئی جماعت سے آپ حضرات ہمارے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو سنتے آ رہے ہیں، اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں آپ کے سامنے عرض کروں گا کہ آپ نے سنا کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب 40 سال کے عمر کو شریف کو پہنچے تو آپ کو نبوت کے عظیم منصب پر اللہ تبارک و تعالی نے فائز فرمایا. اس عظیم منصب پر فائز ہونے کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نہایت ہی پوشیدگی کے ساتھ اور خفیہ طور پر اللہ کی عبادت اور اللہ کے احکام پر عمل کر رہے تھے. آپ کی زوج حیات حضرت بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ پر ایمان لے آئی اور آپ کے ساتھ نماز پڑھ رہی تھی، یہ چھپ چھپ کر پڑھ رہے تھے. آپ کی پرورش میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کچھ کر رہی ہیں تو انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرمائیے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ساری بات سمجھائی اور ایک اللہ کے ہونے کی دعوت دی اور آپ کے نبی آخر الزمان ہونے کی بات کہی اور انہی دعوت دی کہ آپ بھی اس بات کو تصدیق کر لو، قبول کر لو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے انتظار کیا، کہا کہ میں اس سلسلے میں اپنے والد سے مشورہ کروں گا اور پھر اس کے بعد میں آپ سے بات کروں گا. جب رات کو سوئے، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سینے کو کھول دیا اور اسلام کے سبق کو ان کے دل میں داخل فرما دیا. صبح ہوتے ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں پہنچے اور پہنچ کر عرض کرنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرا سینہ اللہ تبارک و تعالی نے کھول دیا ہے اسلام کے لیے،
آپ مجھے کلمہ طیبہ پڑھائیے اور اسلام میں داخل فرمائیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اب مسلمان ہو گئے۔ روایتوں میں موجود ہے کہ سب سے پہلے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایمان لے آئی، اور مردوں میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے آئے، اور بچوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے آئے، اور غلاموں میں حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکیم بن حزام کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، ان کی لونڈی آئی اور کہا، ارے تمہیں معلوم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زوج حیات حضرت بیوی خدیجۃ الکبریٰ کیا کہہ رہی ہیں کہ ان کے نبی نبی آخر الزمان ہیں، جیسا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تبارک و تعالی وحی نازل فرماتے تھے، ایسا ہی اللہ تبارک و تعالی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل فرما رہے ہیں۔ جیسے ہی یہ باتیں حضرت ابو بکر صدیق کے کانوں میں پڑی، اس لیے کہ حضرت ابو بکر صدیق کو اس گھڑی کا انتظار تھا، انہوں نے ان کاہنوں کی باتوں کو سنا تھا، یہودیوں کی گفتگو کو سنا تھا، انہیں اس بات کا یقین تھا کہ یہ نبی آخر الزمان ہی ہیں۔ اب اللہ تبارک و تعالی ان پر اگر نبوت کا بال ڈال دے تو میں ان کے اوپر ایمان لے آؤں، منتظر تھے۔ جیسے ہی ان کے کان میں یہ بات پڑی تو فوراً دوڑتے ہوئے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچے، اور پہنچ کر سارے حالات کے سلسلے میں پوچھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو دعوت دی کہ آپ بھی اسلام قبول کرو، تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، صدقت بابی و امی، اے میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس وحدانیت کی آپ تو دعوت دے رہے ہیں اور جس حق کی طرف آپ مجھے بلا رہے ہیں، آپ یہ بالکل سچ فرما رہے ہیں، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، انکا یعنی اشہد اللہ الہ الا اللہ وانک رسول اللہ۔ حضرت صدیق اکبر نے فرمایا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، برحق رسول ہیں، ایمان لے آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے آئے۔ ایسے ہی بعض صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین خفیہ طور پر اللہ پر اور اللہ کے رسول پر ایمان لے آئے۔ یہ سلسلہ 3 سال تک چلتا رہا۔ جب 3 سال مکمل ہو گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت نازل فرمایا، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے رشتہ داروں کو ڈرائیے، انہیں سمجھائیے، انہیں بتائیے ہمارے عذاب کے متعلق، انہیں بتائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کا حکم اللہ نے دیا تو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پہ چڑھے اور چڑھ کر پکارا، یا معشر قریش، یا معشر قریش، یا معشر قریش، اے قریش کی جماعت، اے قریش کی جماعت۔ پھر سب ہر قبیلے والوں کا نام لے کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا تو سارے قبیلے والے جمع ہو گئے، سارے رشتہ دار جمع ہو گئے۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، میں پہاڑ کی اس چوٹی پہ کھڑا ہوا ہوں، اور پہاڑ کے پیچھے جو دشمن تمہارے اوپر حملہ کرنے والا ہے، اگر اس سلسلے میں میں تم سے کہوں تو تم کیا ہماری بات کی تصدیق کرو گے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک دشمن، یہ فوج لے کر کھڑی ہوئی ہے اور وہ تم پہ حملہ کرنا چاہتی ہے، تو تم کیا میری بات کی تصدیق کرو گے، میری بات کو قبول کرو گے؟ تمام نے ایک آواز میں ہو کر کہا، اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ نے کبھی جھوٹ نہیں کہا ہے، آپ نے کبھی کسی یعنی احد شکنی نہیں کی ہے، تو اے اللہ کے رسول، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کی بات کو ضرور قبول کریں گے۔
اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو اور کامیاب ہو جاؤ، اسی میں تمہاری یہ کامیابی ہے۔ لات اور عزا جن بتوں کی تم پوچھتے ہو، تم عبادت کرتے ہو، یہ تمہارے معبود ہو نہیں سکتے، صرف اور صرف تمہارا معبود، تمہارا خالق، تمہارا رب وہ اللہ ہے، وہ اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ اس مجلس میں ابو لہب بھی تھا جو آپ کا چچا تھا، وہ کھڑا ہو گیا اور کھڑے ہو کر کہنے لگا، اے محمد، کیا تم اسی لیے ہم کو جمع کیا ہو؟ تبن لکا سائر اليوم علی ہذا جمعتنا۔ ابو لہب نے کہا، اے محمد، کہ تم اسی لیے ہمارے ہم کو جمع کیا ہو کہ اس پیغام کو پہنچانے کے لیے تمہارے لیے ہلاکت ہو، تمہارے لیے بربادی ہو۔ اس طرح کے جملے اس نے کہہ کر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر پتھروں کی بارش کر دی۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب، اپنے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت فرماتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی جب اس کے اس جملے کو سنا، تبن لکا سائر اليوم لہذا جماعتنا، اللہ تبارک و تعالی نے سورہ لہب کو نازل فرما دیا، اور قیامت تک کے لیے سارے مسلمان اس سورہ لہب کو پڑھتے رہیں گے۔ تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنا عنہ ماله وما کسب، سیصلا نارا ذات لہب وامرأته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں، تو تم کیا میرے محمد کی ہلاکت کے لیے تم کہہ رہے ہو؟ تبن یعنی تبت یدا ابی لہب وتب، اے ابو لہب، تیرے ہاتھ ہلاک ہو، تو ہلاک و برباد ہوگا، میرا حبیب، میرے محمد، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہلاکت نہیں ہے، ہم نے ان کو بھیجا ہے، وہ ہلاک نہیں ہوں گے، تیرے لیے ہلاکت و بربادی۔ تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنا عنہ ماله وما کسب، نہ تیرا مال تیرے لیے کام آئے گا، نہ تیری کمائی تیرے لیے کام آئے گی۔ ما اغنا عنہ ماله وما کسب، سیصلا نارا ذات لہب، اور جہنم کی کھولتی ہوئی آگ تیرے لیے تیار ہم نے کر رکھا ہے۔ وامرأته، تیرے لیے بھی اور تیری بیوی کے لیے بھی، اور تیری بیوی کی حالت یہ ہے کہ حمالۃ الحطب، لکڑیوں کے بنڈل کو اٹھا کر اپنے کاندھے پر رکھ کر لے آتی ہے، اپنے سر پر رکھ کر لے آتی ہے، حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد، اور کھجور کے چھال کی جو رسی بنی جاتی ہے اس کے گلے میں ڈالا جائے گا اور اسے کھینچ کر جہنم میں پھینکا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہلاکت و بربادی کی بد دعا کرنے والے کا حشر بیان کر دیا کہ تیرے لیے ہلاکت و بربادی ہے۔ روایتوں میں موجود ہے کہ ابو لہب بڑا سرخ تھا، بڑا ہی خوبصورت تھا، جیسے آگ کا شعلہ بھڑکتا ہے اس طرح اس کا چہرہ سرخ اور لال تھا۔ اسے دیکھ کر لوگوں نے، اس کا نام تو پہلے عبد العزا تھا، اس کے چہرے کو دیکھ کر لوگوں نے اسے ابو لہب پکارنا شروع کر دیا۔ اس کی خوبصورتی کی وجہ سے اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے لوگوں نے اسے ابو لہب پکارا، اور وہی لقب اس کے لیے باعث وبال اور باعث ہلاکت بن گیا، اور وہ عبد العزہ تھا۔ روایتوں میں موجود ہے کہ اس کے لیے چیچک کی ایک ایسی بیماری آ گئی، جسے عرب کے لوگ جس بیماری سے بڑے گھبرا جاتے تھے، کوئی بھی اس شخص کے قریب تک نہیں پٹکتے تھے، اس طرح کی وہ خطرناک بیماری میں مبتلا ہوا اور اسی بیماری میں وہ مر بھی گیا، اور مر کر 3 دن تک اس کی لاش وہیں پڑی، کسی کو اس بات کی ہمت نہیں ہوئی کہ اس کی لاش کو چھوئیں اور کہیں وہ بیماری ہم میں بھی منتقل نہ ہو جائے۔ لوگ ان کے بیٹوں کو آر دلائے کہ دیکھو تیرا تمہارے باپ کی لاش کس طرح سے سڑی ہوئی پڑی ہوئی ہے۔ جب 3 دن کے بعد ان کے بیٹوں نے لکڑیوں سے ڈھکیل کر گڑے میں اس کے لاش کو ڈال دیا اور اس کے اوپر پتھر برسا دیا، یہی ہلاکت ہو، بربادی ہوگی۔
روایت میں موجود ہے کہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. اس کی تفسیر میں تفسیر لکھتے ہیں حضرات مفسرین اکرام کہ وہ اس کی بیوی کا نام ابو لہب کی بیوی کا نام اروہ لکھا گیا ہے کہ وہ اپنے گلے میں ایک قیمتی ہار پہنا کرتی تھی اور وہ اعلان کرتی تھی کہ یہ جو قیمتی ہار میرے گلے میں لٹک رہا ہے اسے بیچ کر میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذلیل و رسوا کروں گی اور ان کی ہلاکت کی یہ ساری چیزیں خریدوں گی. اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اس گلے کے ہار کو اس کی ہلاکت کا سبب بنا دیا. فی جیدہا حبل من مسد, یعنی جو کھجور کی جو چھال ہوتی ہے اس کی رسی جو بنتی ہے اس کے گلے میں ڈال کر اسے جہنم رسید کر دیا جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال کے بعد وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ کا اعلان فرمایا اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے پھر حکم دیا فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ إِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ الَّذِينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اب تک پوشیدگی کے ساتھ خفیہ طور پر ایمان کی دعوت لوگوں میں پھیلاتے رہے, اب ہم آپ کو حکم دیتے ہیں کہ علی اعلان ہماری توحید کو لوگوں تک پہنچائی. فاصدع بما تؤمر وعارض عن المشرکین, اگرچہ کہ یہ مشرکین آپ سے منہ موڑ کر جا رہے ہوں, آپ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں, آپ کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں, اب ہمارا حکم ہے کہ آپ علی اعلان یہ پیغام پہنچائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حکم کے ملنے کے بعد, یہ نبوت کے 4th سال میں حکم دیا گیا, اس حکم کے ملنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرم کعبہ میں تشریف لائے اور تشریف لا کر تمام لوگوں کے سامنے نماز پڑھنا شروع فرمایا. مشرکین مکہ کو دیکھا نہیں گیا کہ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھ رہے ہوں سب کے سامنے, اور ایک مشرک آیا جس کا نام عقبہ بن ابی معیط لکھا گیا ہے کتابوں میں, وہ آ کر اپنی چادر کو نکالا گلے سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں اس چادر کو ڈال دیا اور ڈال کر اتنے زور سے کھینچنے لگا جس کو دیکھ کر حضرت ابو بکر صدیق دوڑتے ہوئے آئے اور آ کر اسے ڈھکیل دیا اور ڈھکیل کر فرمانے لگے اے دشمن رسول, تو کیوں ہمارے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دے رہا ہو جبکہ یہ لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں اور ایک اللہ کی دعوت دیتے ہیں, اللہ کی طرف بلاتے ہیں, تو کیا تو اس قصور کی وجہ سے اس طرح کی تکلیف دے رہا ہے؟ روایتوں میں موجود ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کا بوجھ اٹھایا کرتے تھے, جو کمزور ہیں جن کے اندر طاقت نہیں ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بوجھ اپنے اوپر اٹھا کر ان کی منزل تک پہنچایا کرتے تھے. ایک بوڑھی عورت راستے میں کھڑی کسی نوجوان کا انتظار کر رہی تھی کہ اگر کوئی نوجوان آ جائے اور میرا سامان اٹھا کر میری منزل تک پہنچا دے. کیا دیکھتی ہے کہ ادھر سے ایک نوجوان آ رہے ہیں, تو اسے معلوم نہیں کہ یہ کون ہے, اپنے قریب بلایا, کہا کہ میرے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں اپنے سامان کو لے کر کہیں اور جاؤں, ذرا تم میرا ساتھ دے دو, میری مدد کر دو اور میرے اس سامان کو میری منزل تک پہنچا دو. تو اس نوجوان نے بوڑھیا کے سامان کو اٹھایا اپنے سر پر رکھا اور بوڑھیا کے ساتھ چلنے لگے. راستے میں بوڑھیا کہنے لگی اے بیٹے, اے نوجوان, تمہیں پتا ہے کہ میں مکہ کیوں چھوڑ رہی ہوں؟ مکے میں ایک ایسا نوجوان آ گیا ہے جو ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہتا ہے, ایک خدا کو ماننے کا حکم کرتا ہے جس کا نام نامی اسم گرامی محمد ہے, تو اس لیے میں بیزار ہو کر مکہ چھوڑ رہی ہوں. تو یہ باتیں کرتے ہوئے راستے سے گزر رہی تھی, جب منزل قریب آئی تو اس بوڑھیا نے اس نوجوان سے کہا اے بیٹا,
اے بیٹا کبھی اس محمد نامی شخص کے پھندے میں نہ آنا، اس لیے کہ وہ جادوگر ہے، وہ شاعر ہے، وہ کاہن ہے، جو کوئی بھی اس کا کلام سنتا ہے وہ اس کے پھندے میں پھنس جاتا ہے۔ وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون، کفار کہتے تھے لا تسمعوا، اس قرآن کو مت سنو، اس قرآن کو مت سنو، اس لیے کہ قرآن تم سنو گے اور اللہ کے کلام کو سنو گے تو تم اسی طرف بہ کر نکل جاؤ گے اور اس کی باتوں میں آ جاؤ گے۔ بوڑھیا نے نصیحت کی، اے بیٹے تم اس کی بات کبھی مت سننا، اس کے پندھے میں مت آنا۔ سامان نیچے رکھ دیے نوجوان اور پلٹ کر واپس لوٹنے لگے۔ بوڑھیا پکار کر کہنے لگی، اے نوجوان بیٹے، اے نوجوان بیٹے، جاتے ہوئے اپنا نام تو بتا دے، تو واپس لوٹ رہا ہے، مجھے اپنا نام تو بتا دے۔ وہ نوجوان پلٹا، پلٹ کر کہنے لگا، اے مائی، اے مائی، جس محمد سے تو بیزار ہو کر مکہ چھوڑ آئی ہے، میں وہی محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، جس محمد سے تو بیزار ہو کر مکہ چھوڑ آئی ہے، میں وہی محمد ہوں۔ بس اتنا کہنا تھا، بوڑھیا دوڑتی ہوئی آئی، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم مبارک پر گر پڑی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے معاف فرمائیے، آپ کے اخلاق اتنے اونچے ہیں اور آپ اتنا لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں، آپ کبھی غلط ہو نہیں سکتے، اس لیے میں آپ پر ایمان لے آتی ہوں، آپ مجھے کلمہ طیبہ پڑھائیے اور اسلام میں داخل فرمائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کا بوجھ اٹھاتے تھے اور آپ کے اخلاق، آپ کے کردار اس طرح کے تھے۔ عرب کا ایک بازار ظلم اجاس، بڑا ہی مشہور بازار تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حکم دیا گیا کہ الگ اعلان توحید کی دعوت دیجئے، آپ گلیوں میں، بازاروں میں، گلی کوچوں میں کھڑے ہو کر اعلان فرماتے تھے اور لوگوں کو توحید کی طرف دعوت دیتے تھے۔ اب جب توحید کی دعوت دے رہے تھے، ابو جہل آیا اور ابو جہل آ کر دھول اٹھا کے اس پورے مجمع پہ اڑا دیا اور لوگوں سے کہا، اے لوگوں، اس شخص محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات مت سنو، اس لیے کہ یہ شخص ہمارے لات و عزا کو، ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہتا ہے۔ تو اب ایسا ہی یہ سلسلہ چل رہا تھا۔ ایک اور دن تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کے قریب کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے تھے، ادھر قریب میں سرداران قریش بیٹھے ہوئے تھے، اس میں ابو جہل بھی تھا۔ ابو جہل پکار کے سرداران قریش سے کہنے لگا، کوئی ہے فلاں کے گھر میں آج اونٹ ذبح کیا گیا ہے، کہ اس کی اوجڑی کو اٹھا کر لے کر آئے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈال دے۔ عقبہ بن ابی معیط، اللہ اس پر لعنت بھیجے، وہ اٹھا اور گیا اور اس اوجڑی کو لا کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں گئے تو آپ کے اوپر رکھ دیا، آپ کے اوپر رکھ دیا، آپ سجدے سے سر نہیں اٹھا رہے تھے۔ آپ کی بیٹی حضرت بی بی فاطمہ الزہرا، جو ابھی کمسن لڑکی تھی، چھوٹی سی بچی تھی، اپنے باپ کو دیکھتے ہوئے دوڑ کر آئی اور ان رکھنے والوں کو برا بھلا کہا اور اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اس اونٹ کی اوجڑی کو ہٹایا اور ہٹا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سجدے سے سر اٹھایا۔ جب آپ نماز مکمل فرمایا، نماز مکمل فرمانے کے بعد اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہنے لگے، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش، اے اللہ تو اس قریش، ان قریش کی گرفت فرما، اے اللہ تو ان قریش کی گرفت فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں اور قبول نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟
اللہ کے رسول حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے لے کر اس وقت دعا کیا تھا، ابو جہل کا نام لیا، عتبہ بن ربیعہ کا نام لیا، شیبہ بن ربیعہ کا نام لیا، امیہ بن خلف کا نام لیا، اور بھی ایک اور دو لوگوں کا نام لیا. ان لوگوں کا نام لے لے کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں بدر کے میدان میں دیکھ رہا تھا، خدا کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کا نام لے لے کر دعا مانگا تھا، ان لوگوں کی لاشیں بدر کے میدان میں پڑی ہوئی تھی. جن جن لوگوں کا نام لے کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا تھا دعا، ان کی لاشیں بدر کے میدان میں پڑی ہوئی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان کی لاشوں کو گھسیٹتے ہوئے ایک گڑے میں ڈال دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس گڑے میں رہنے والے لوگوں پر ہمیشہ کے لیے اللہ کی لعنت ہو. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیا اور ان کو پریشان کیا، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو پریشان کیا اسلام لانے کی وجہ سے، ان کا حشر ایسا ہی ہو. حضرت بلال حبشی جب اسلام لائے تو ان کا جو مالک امیہ بن خلف تھا، مشہور روایت ہے کہ گلی کوچوں میں گلے میں رسی ڈال دیتے اور شریروں کے حوالے کر دیتا کہ انہیں گھسیٹتا پھرے، انہیں گھسیٹتا پھرے. اور پتھر کو حضرت بلال حبشی کے سینے پہ رکھ دیتا جس کی وجہ سے آپ کی زبان باہر نکل آتی. اور امیہ بن خلف کہتا، اے بلال اسلام سے باز آ جاؤ، ایک اللہ کہنے سے باز آ جاؤ، ورنہ اسی طرح گھٹ گھٹ کر مرتے رہو. لیکن قربان جائے اس بلال حبشی پہ، لیکن زبان سے یہی نکالتے رہے، اللہ احد اللہ احد، اللہ میرا خدا ہے اللہ میرا خدا ہے. لیکن کبھی ایمان سے ہٹے نہیں، اسلام سے ہٹے نہیں، تکالیف کو برداشت کرتے رہے. حضرت عمار بن یاسر ہو یا خباب بن ارث ہو، ایک مرتبہ حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مجلس میں تشریف فرما ہے، حضرت خباب بن ارث تشریف لاتے ہیں. حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو جاتے ہیں ان کے اعزاز میں. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین پوچھتے ہیں، اے عمر کیا قصہ ہے کہ تم امیر المومنین ہو اور ایک معمولی شخص جو لوہے کا کام کرتا ہے اس کے لیے آپ کھڑے ہو رہے ہیں، کیا بات ہے، کیا قصہ ہے؟ تو حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں، ارے تم کو کیا معلوم ہو، تو تم تو بعد میں ایمان لے آئے ہو، تو تم کو اس کا پتہ ہی نہیں. یہ وہ خباب بن ارث ہے، ذرا اس کی پیٹھ سے کپڑا ہٹا کر دیکھو تو تمہیں پتہ چلے گا کہ اسلام کے لیے اس نے اپنے لیے کتنی تکالیف برداشت کیا ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، تابعین تبع تابعین نے ان کی پیٹھ سے جب کپڑا ہٹایا تو سارا بدن سفید ہو چکا تھا، جیسے ابرس کی بیماری ہوتی ہے. ابرس برس کی بیماری کی وجہ سے انسان کا بدن سفید ہو جاتا ہے، ایسے ان کا بدن سفید ہو چکا تھا. حضرت عمر فاروق نے فرمایا، ان کا بدن بیماری کی وجہ سے سفید نہیں ہوا ہے، بلکہ دشمنوں نے ان کو آگ پر لٹاتے تھے اور ان کی چربی سے وہ آگ بجھ جاتی تھی، جس کی وجہ سے ان کی ساری پیٹھ سفید ہو چکی ہے. جنہوں نے اسلام کے لیے اتنی تکلیف برداشت کیے ہوں تو ہم ان کے لیے اٹھ کر کھڑے نہ ہوں تو کس کے لیے کھڑے ہوں؟ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے اسلام کے لیے جتنی تکالیف برداشت کیے ہیں ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. ہمارے لیے یہ دولت بڑی آسانی سے مل گئی، ہمارے باپ بھی مسلمان، ہمارے دادا بھی مسلمان. جب ہم اپنی آنکھ کھولے تو اسلام کی حالت میں کھولے، مسلمان ہونے کی حالت میں کھولے، ہم کو اس کی کوئی قدر نہیں. قدر کس کو ہے ان سے پوچھئے جنہوں نے اسلام کے ابتدائی دور میں اپنے آپ کو
قربان کر دیا، تکالیف اور تکالیف کو برداشت کرتے رہے، ذرا برابر بھی اپنے ایمان سے اور اسلام سے ہٹے نہیں، ان سے پوچھیے۔ جب دیکھا سرداران قریش اور مکے والوں نے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ماننے والے اتنی تکالیف دینے کے باوجود اسلام سے نہیں ہٹ رہے ہیں، پہاڑ کی طرح کھڑے ہوئے ہیں، تو وہ پھر حرم کعبہ میں جمع ہو گئے اور جمع ہو کر مشورہ کرنے لگے، ارے کیا قصہ ہے، ہم اتنی تکلیف پہ تکلیف دیتے جا رہے ہیں، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے اس ماننے والوں کو اتنی تکلیف دے رہے ہیں، ایک شخص بھی اسلام سے پھر دوبارہ ہٹنے والا ہم نہیں دیکھ رہے ہیں، یہ کیسی طاقت ہے، کیا قصہ ہے، ہم اس کی تہ تک پہنچنا ہے۔ اب انہوں نے مشورہ کیا کہ اسلام کے سلسلے میں کیا ان کا مقصد ہے، کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرداری کو چاہتے ہیں، یا عزت کو چاہتے ہیں، یا مرتبے کو چاہتے ہیں، یا کسی حسین و جمیل لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں معلوم کرنے کے لیے عتبہ کو تیار کیا گیا۔ عتبہ وہ شخص تھا جو بڑا ہی فصیح و بلیغ ساحر الخطیب تھا، اتنا بڑا خطیب تھا کہ ہزاروں کی مجمع کو اپنے خطابت کے ذریعے سے مشہور کر دیتا تھا، فصیح بھی تھا بلیغ بھی تھا۔ تو اب اس کو یہ ذمہ داری سونپی گئی کہ جاؤ تم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں اور ان سے پوچھو کہ کیا تمہاری خواہش ہے، دل کے اندر تمہاری کیا امنگیں ہیں، کیا تمنائیں ہیں، وہ اسے ہمارے سامنے ظاہر کرو۔ عتبہ تنہائی میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کیا اور جا کر عرض کرنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کیا چاہتے ہیں، کہ آپ عزت کو چاہتے ہیں، کہ آپ مرتبے کو چاہتے ہیں، کہ آپ سرداری کو چاہتے ہیں، یا مکے میں سے جو حسین و جمیل خوبصورت کنواری لڑکی ہے اس سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کی کیا تمنا ہے، آپ کی کیا خواہش ہے، آپ بتائیے، میں ضامن ہوں گا، میں ذمہ دار ہوں گا آپ کی تمنا کو پورا کرنے کے لیے۔ ہماری صرف آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ جو توحید کی دعوت دے رہے ہوں اس سے رک جائیے، اس سے رک جائیے۔ عتبہ نے اپنی ساحرانہ خطابت تقریر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام خاموشی کے ساتھ سنتے رہے، کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن مجید کی تلاوت کرنا شروع فرمایا، قرآن مجید کی آیتوں کو اس کے سامنے پڑھنا شروع کر دیا۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن کی آیتوں کو اس کے سامنے پڑھنا شروع کیا تو عتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بس کیجئے، بس کیجئے، اور مجھے مجھ سے سنا نہیں جاتا، اس لیے کہ میرے بدن میں لرزہ طاری ہو گیا ہے، میرے بدن میں کپ کپی طاری ہو گئی ہے، میرے سارے بال کے بدن کھڑے ہو گئے ہیں، اس لیے کہ وہ فصیح بھی تھا بلیغ بھی تھا، قرآن کو سمجھتا تھا اور اس قرآن کی آیتوں کا اثر اس کے اندر پہنچ رہا تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا بس کیجئے، بس کیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کے پاس سے وہ اٹھ کر سرداران قریش کے پاس پہنچا اور پہنچ کر کہنے لگا، ارے تو تم کیا کر رہے ہو، وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، نہ تو وہ ساحر ہیں، نہ تو وہ کاہن ہیں، نہ تو وہ شاعر ہیں، نہ تو وہ مجنون ہیں، پاگل بھی نہیں ہیں، مجنون بھی نہیں ہیں، وہ جو کلام پیش کر رہے ہیں وہ کلام کی حقیقت ہی کچھ اور ہے، اس کلام کی حقیقت ہی کچھ اور ہے۔ عتبہ کی باتیں جب اس طرح کی ہوئی تو سرداران قریش نے دیکھا کہ ہم اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی باتیں منوانے کے لیے بھیجا تھا، یہ خود متاثر ہو کے آ گیا ہے، اب اس سے کوئی کام نہیں چلے گا، تکالیف کا سلسلہ
اور تیز کر دیا اور زور کر دیا، یہاں تک کہ حضرت ابو طالب کے پاس سرداران قریش مل کر حضرت محمد ابو طالب کے پاس پہنچے، پہنچ کر کہنے لگے، اے ابو طالب، ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، ہمارے قوم میں اور قریش میں آپ کا ایک الگ مقام ہے، ایک الگ مرتبہ ہے، تو اس لیے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنے بھتیجے کو جس کی یہ دعوت دے رہے ہیں اس سے باز آنے کے لیے کہیے، اس سے رکنے کے لیے کہیے، اگر وہ رکتا نہیں ہے، اگر وہ باز آتا نہیں ہے تو ہم اس کے بعد آپ پر بھی حملہ کر دیں گے اور آپ کے بھتیجے پہ بھی حملہ کر دیں گے، اس کے بعد ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہوگی۔ ابو طالب نے دیکھا کہ سرداران قریش بڑے ہی جذبے میں آئے ہیں اور کچھ کرنے کے مقام انہوں نے کرنے کی ٹھان لیا ہے، تو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس بلایا اور بلا کر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ اے میرے بھتیجے، کہ دیکھو سرداران قریش بڑے ہی بھڑک گئے ہیں، بڑے ہی غصے میں آ گئے ہیں، تو میرے لیے مناسب یہی ہوتا ہے کہ آپ چند دن کے لیے جو دعوت آپ لوگوں کو پہنچا رہے ہو اس دعوت کو آپ موقوف کر دیں، چند دن کے لیے موقوف کر دیں۔ حضرت ابو طالب کی بات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سنتے رہے، سننے کے بعد حضرت ابو طالب سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اے چچا جان، میں دیکھ رہا ہوں کہ جب سے آپ کی آغوش میں میں آیا آپ میرا ساتھ دیتے رہے، اور حضرت ابو طالب نے کہا، اے بھتیجے، اب میرے بال پک گئے ہیں، میرے بال سفید ہو گئے ہیں، میرے بازوؤں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ اگر یہ سرداران قریش تمہارے ساتھ کچھ کرنا چاہیں تو میں آپ کا ساتھ دوں، تو اس لیے آپ اس دعوت سے رک جائیے۔ تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے چچا جان، اے چچا جان، جب سے میں آپ کی آغوش میں آیا، آپ کی پرورش میں آیا، آپ میرا ساتھ دیتے رہے اور آپ میرا ساتھ دیتے رہے، کبھی آپ پیچھے ہٹے نہیں، اب میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ تھوڑا لرز رہے ہیں۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ مکے والے اگر میرے اس ہاتھ میں سورج کو رکھ دیں اور دوسرے ہاتھ میں چاند کو رکھ دیں اور مجھ سے کہیں کہ اس دعوت کو دینے سے، حق کی پکار سے تم رک جائیں، تو میں یہی کہوں گا کہ یا تو اللہ تبارک و تعالی مجھے دنیا سے اٹھا لے، یا یہ ہے کہ میں حق کی صدا لگاتا رہوں گا اور لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا رہوں گا۔ جب اس جذبے کو اور اس سے درد بھرے لہجے کو حضرت ابو طالب نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بولتے ہوئے سنا تو ان کے اندر بھی ایک جذبہ پیدا ہو گیا اور ان کا وہ خون گرم ہو گیا اور کہنے لگے، اے بھتیجے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب تک میرے جسم میں میری جان ہو اس وقت تک میں تمہارا ساتھ دیتا رہوں گا، تم کسی سے مرعوب ہونے کی ضرورت نہیں، کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، جس کام کو تم کر رہے ہو بغیر کسی جھجک کے، بغیر ڈرے کے تم کرتے رہو، میرا ساتھ تمہارے ساتھ رہے گا۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کے بعد دعوت و تبلیغ کا کام کرتے رہے، لوگوں تک دین پہنچاتے رہے، اس میں کبھی آپ نے پیچھے ہٹا نہیں، اور جو مشرکین مکہ آپ کو ایزا پہنچاتے رہے، آپ کو پریشان کرتے رہے، ان کی پریشانیوں کی طرف آپ نے کبھی توجہ نہیں دی۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَحْزِئِينَ الَّذِينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا مذاق اڑا رہے ہوں تو ان کو مذاق اڑانے دیجئے، ہم آپ کے ہی کافی ہیں،
ہم آپ کے ساتھ ہیں، اِنَّاكَ فَيْنَاكَ، ہم آپ کے لیے کافی ہیں ان مذاق اڑانے والوں کے مقابلے میں. الَّذِينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخر فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، جو لوگ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرا رہے ہیں ان کا انجام کیا ہوگا؟ عنقریب آپ جان لو گے، عنقریب آپ دیکھ لو گے. اللہ تبارک و تعالی نے قدم قدم پر اپنے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نصرت فرمائی، اور بعض صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو حبشہ کی طرف جانے کی اجازت دے دی کہ جاؤ تم ہجرت کر کے حبشہ میں سکون کے ساتھ رہو. اس کے بعد کے جو واقعات ہیں، حالات ہیں، انشاءاللہ میں آئندہ جمعہ آپ کے سامنے عرض کروں گا. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مرتے دم تک ہم تمام کو ایمان پر ثابت قدم فرمائے اور اسلام پر ثابت قدم فرمائے، اور ہمارے ایمان کو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جیسا ایمان، مضبوط ایمان ہمارے اندر پیدا فرما دے. محترم حاضرین، آپ سب جانتے ہیں کہ جامع العلوم میں پہلی جماعت سے، جو بنی گپہ میں جامع العلوم چل رہا ہے، پہلی جماعت سے لے کر دسویں جماعت تک کے لیے وہاں انتظام ہے. اب پھر اس کے ساتھ ساتھ حفظ قرآن مجید کا بھی شعبہ ہے. جو طلبہ وہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کے لیے جہاں عصری علوم پڑھائے جا رہے ہیں تو وہیں ان طلبہ کے لیے دینی علوم بھی برابر پڑھائے جا رہے ہیں. شعبے عربی میں تعلیم حاصل کرنے والے طلبہ جو شعبے حفظ میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان طلبہ میں سے ایک طالب علم کا ختم قرآن مجید ہے، جو ان کا حفظ مکمل ہو رہا ہے. جامع مسجد ٹرسٹ نے اس بات کا ارادہ کیا کہ اس کا آخری سبق، اس لیے کہ مدارس میں یہ ہمیشہ سے عادت ہے کہ جب قرآن مجید کو کوئی طالب علم مکمل حفظ کر لیتا ہے تو اس کا سبق، آخری سبق اپنے اساتذہ کے سامنے، تمام بچوں کے سامنے سنانے کا انتظام کرتے ہیں. تو جامع مسجد ٹرسٹ نے اس بات کا ارادہ کیا کہ اس طالب علم کا آخری سبق جمعے کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد تمام لوگوں کے سامنے سنائے، تاکہ تمام لوگ بھی اس کی برکت کو حاصل کریں اور وہ بھی اپنے بچوں کو حافظ بنانے کی فکر کریں اور ان کے اندر بھی شوق اور جذبہ پیدا ہو. تو اس مقصد سے انشاءاللہ جامع العلوم میں جو شعبہ حفظ میں پڑھنے والے طلبہ میں سے آج ایک طالب علم کا قرآن مکمل ہوگا، وہ اپنا آخری سبق یہاں نماز سے فارغ ہونے کے بعد سنائیں گے. تو میں تمام احباب سے، تمام مصلیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس بابرکت مجلس میں شریک رہیں، اور قرآن مجید کا جو ختم ہوگا آخری سبق سنائیں گے، آپ بھی سنیں اور اس بابرکت مجلس میں شریک رہے. اس طالب علم کے لیے بھی دعا کریں، اور بھی طلبہ کے لیے دعا کریں، تمام بچوں کے لیے دعا کریں. اور میں آپ سے ایک گزارش کرنا چاہوں گا اور ایک درخواست کرنا چاہوں گا. آپ کو معلوم ہوگا کہ اس وقت سیکنڈ پی یو سی کا امتحان شروع ہو چکا ہے. ہمارے طالبات بھی دعاؤں کے ساتھ امتحان لکھنے کے لیے امتحان ان کا پہنچے ہوئے ہیں. ابھی صبح ہم آئے اور ان کے لیے دعا کی. مجھے اس وقت حضرت مولانا ریاض الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بڑی یاد آئی، اس لیے کہ یہ پہلا موقع ہے کہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ ہمیشہ اپنی ان بچیوں کو، اپنی بیٹیاں سمجھ کر دعاؤں کے ساتھ امتحان کو رخصت فرماتے تھے. آج وہ ہم میں نہیں رہے، انشاءاللہ حضرت کی دعائیں ان بچیوں کے لیے رہیں گی، ہم تمام کے لیے رہیں گی. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، آپ تمام ان بچیوں کے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت کی خبر کو نور سے بھر دے اور حضرت کے درجات کو بلند فرمائے، اور ان بچیوں کے امتحان کے لکھنے کو آسان فرما دے، اور ان کے لیے مکمل سہولتیں پیدا فرما دے. جو کچھ وہ پڑھ کر گئے ہیں اس سال کے شروع سے لے کر اب تک، اللہ تبارک و تعالی تمام کو مستعذر فرما دے اور پورے سوالات کے جوابات لکھنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم حاضرین،
میں آپ کا شکر گزار ہوں، میں آپ کا ممنون و مشکور ہوں کہ آپ جس محبت کے ساتھ، جس خلوص کے ساتھ ہمارے ہر کام میں شریک رہتے ہیں اور ہمارے کاموں کو آگے بڑھانے کی فکر کرتے ہیں اور برابر تعاون کرتے آ رہے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اس تعاون کو قبول فرمائے اور قیامت تک کے لیے تعاون چلتے رہے اور یہ ادارہ ترقی کرتے رہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس ادارے کو حاسدین کے حسد سے حفاظت فرمائے، ظالمین کے ظلم سے حفاظت فرمائے، فتنہ پھیلانے والوں کے فتنے سے حفاظت فرمائے۔ مسلمانوں میں سے جو مسلمان بھائی خصوصیت کے ساتھ تمام مصلیوں سے دعاؤں کی درخواست کی ہیں، بیماروں نے اے اللہ ان تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی شکل و صورت پیدا فرما، جو پریشان حال میں ان کی پریشانیوں کو ختم فرما، جو مرحومین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اے اللہ ان تمام مرحومین کی بھرپور مغفرت فرما، آمین۔